शहजादी सूर्या ने फरीद को वहीं रुकने की ताकीद की और खुद हुस्ना रां जादूगरनी के महल की तरफ चल दी, जहां पर उसका भाई आधा पत्थर का बना हुआ था और जिससे शादी करने की ख्वाहिश हुस्ना रां जादूगरनी के दिल में थी। फरीद को वो अपने साथ इसलिए नहीं ले गई कि कहीं हुस्ना रां की उस पर नजर ना पड़ जाए, इससे सारा खेल बिगड़ सकता है। महल में घुसते ही शहजादी की मुठभेड़ हुस्ना रां जादूगरनी से हो गई। पहले तो जादूगरनी ने शहजादी सूर्या को हैरत भरी नजरों से देखा और फिर गुस्से में भर कर बोली, तुझे मेरे घर में बगैर इजाजत के घुसने की जुर्रत कैसे हुई? क्या तू ये नहीं जानती कि ये मेरा महल है? मैं सब कुछ जानती हूँ। शहजादी सूर्या ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, तुमने एक शहजादे को पकड़कर उसे आधा पत्थर का बना दिया है। तुम उससे शादी करना चाहती हो, मगर उसने तुम्हारी बदख जैसी शक्ल देखकर साफ इनकार कर दिया है। मगर हुस्ना रां जादूगरनी, तुम्हें घबराने, परेशान होने और फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं। तुम दुनिया के सबसे खूबसूरत शहजादे से शादी सिर्फ इसलिए करना चाहती हो कि अपनी बहन को नीचा दिखा सको। मैं इस नेक काम में तुम्हारी मदद करने के लिए हाजिर हुई हूँ और मुझे जादूगरों के सरदार सामरी जादूगर ने भेजा है। हुस्ना रां जादूगरनी, जो शहजादी सूर्या की बातें बड़ी हैरत से सुन रही थी, सामरी जादूगर के नाम पर उछल पड़ी। अगर सामरी जादूगर मेरी मदद पर आमादा हो गया है तो मैं जरूर अपने मकसद में कामयाब हो जाऊंगी, उसने खुशी से कहा। सामरी जादूगर ने मेरे लिए क्या पैगाम भेजा है? बात दरअसल ये है कि सामरी जादूगर बिला जरूरत किसी की मदद नहीं करता। उसके पास एक बहुत ही खूबसूरत लोटन कबूतर है। उसने चंद दिनों से दाना खाना और पानी पीना छोड़ दिया है। बस हर वक्त किसी सोच में गुम रहता है। सामरी जादूगर को अपने इस कबूतर से बहुत प्यार है। उसने अपने जादू से पता लगाया है कि अगर कबूतर की चोंच को तुम्हारे गले में पड़े हुए हार से लगा दिया जाए तो कबूतर की तमाम उदासी लम्हा भर में खत्म हो जाएगी और वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सामरी जादूगर को ये भी मालूम है कि तुम शहजादा उस्मान से शादी की ख्वाहिशमंद हो, लिहाजा अगर तुम सामरी जादूगर की मदद पर आमादा हो जाओ तो वो भी तुम्हारी मदद कर सकता है। नहीं भाई, मैं इस सौदे पर तैयार नहीं हूँ, जादूगरनी बोली। इस हार को मैं अपनी जान से ज्यादा अजीज रखती हूँ। तुम शायद इस बात से खौफजदा हो कि सामरी जादूगर कहीं इस हार को तबाह करके तुम्हें मौत के घाट ना उतार दे, क्योंकि इस हार के एक मोती में तुम्हारी जान है। अरे तुम सब बातों को जानती हो, हुस्ना रां जादूगरनी ताज्जुब से बोली। इस बात को मैंने तो राज में रखा था और सिवाय मेरी बहन के कोई भी इस राज से वाकिफ नहीं था। सामरी जादूगर अपने जादू से तमाम बातें मालूम कर लेता है, फिर तुम्हें मारकर उससे धीले भर का भी फायदा नहीं होगा। और तुम तो जानती हो कि बगैर फायदे के तो वो अपने घर से भी नहीं निकलता। तुम जैसी औरत को खत्म करना तो दूर की बात है। ये बात जादूगरनी की समझ में आ गई। वो बोली, ठीक है, मैं तुम्हें अपना ये हार देने को तैयार हूँ, मगर सामरी जादूगर से कहना कि वो इससे जल्द ही वापस कर दे। लेकिन सामरी जादूगर मेरी शादी शहजादा उस्मान से किस तरह कराएगा? उसने मुझे एक जादू बताया है जिससे तुम्हारी शक्ल सूरत इंतहाई हसीनो जमील हो जाएगी। तुम मुझे हार दो, मैं तुम्हारी शक्ल तब्दील कर दूंगी। तुम्हारे खूबसूरत चेहरे को देखकर शहजादा उस्मान तुमसे फौरन शादी करने पर रजामंद हो जाएगा। हुस्ना रां जादूगरनी ने झट अपने गले से वो हार उतार कर शहजादी सूर्या के हवाले कर दिया, जिसके एक मोती में उसने अपनी जान बंद कर रखी थी। शहजादी सूर्या ने हसीना परी का दिया हुआ जादू का आईना निकाला, जिसमें बदसूरत से बदसूरत शक्लें भी इंतहाई हसीन नजर आने लगती थीं। फिर उसने यूं ही मुंह में कुछ बिड़बड़ाकर हुस्ना रां जादूगरनी के चेहरे पर 2-4 फूंके मारी और ऐना उसके चेहरे के आगे करके बोली, लो खुद ही देख लो कैसी शहजादियों की तरह शक्ल हो गई है तुम्हारी। जादूगरनी ने ऐने में झांका और फिर खुशी और मुसरत से उसके मुंह से एक हल्की सी चीख निकल गई। ऐने में एक बदसूरत जादूगरनी की बजाय एक निहायत हसीनो जमील लड़की की सूरत नजर आ रही थी। जादूगरनी बेहद खुश थी। उसने जल्दी से सूर्या को रुखसत कर दिया
اور شہزادے عثمان کے کمرے کی طرف دوڑی۔ وہ اسے بتانا چاہتی تھی کہ وہ کس قدر حسین ہو گئی ہے۔ اسے کیا پتا تھا کہ وہ پہلے جیسی ہی ہے۔ جب وہ شہزادہ عثمان کے کمرے میں پہنچی تو وہ کھڑے کھڑے ہی سو گیا تھا۔ جب وہ حسن راں جادوگرنی کی آوازوں پر بھی نہیں اٹھا تو وہ وہاں سے چلی آئی۔ رات زیادہ ہو گئی تھی، وہ بھی اپنے بستر پر لیٹ گئی، مگر مارے خوشی کے نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جب باوجود کوشش کے بھی وہ نہ سو سکی تو بستر سے اٹھ کر محل سے باہر نکل آئی تاکہ چاندنی رات میں جنگل کی سیر کرے۔ ادھر شہزادی سوریا بھاگم بھاگ فرید کے پاس پہنچی جو ایک درخت کے نیچے بیٹھا اونگ رہا تھا۔ اس نے فرید کو جلدی جلدی جادوگرنی سے ہونے والی ملاقات کا حال بتایا۔ فرید شہزادی سوریا کی ذہانت سے بے حد خوش ہوا، جس نے ایک جھوٹی کہانی سنا کر اس چالاک جادوگرنی کو بڑی آسانی سے بے وقوف بنا دیا۔ شہزادی 2 پتھر ڈھونڈ لائی تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ ہار کے تمام موتیوں کو پتھروں کی مدد سے کچل دے۔ اس نے ہار کے تمام موتیوں کو علیحدہ کر لیا اور انہیں ایک ایک کر کے توڑنے لگی۔ فرید اسے بڑی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ اچانک شہزادی سوریا فرید کی آواز سن کر چونک گئی۔ وہ شہزادی کو پیچھے کی طرف متوجہ کر رہا تھا۔ شہزادی نے گھوم کر دیکھا، چاند کی ہلکی روشنی میں ایک سایہ ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ شہزادی سوریا پہلی ہی نظر میں تاڑ گئی کہ یہ وہی جادوگرنی ہے جس نے اس کے بھائی کو پتھر کا بنا دیا ہے۔ وہ فرید کو لے کر جھاڑیوں میں گھس گئی اور سرگوشی کے انداز میں فرید سے بولی، یہ جادوگرنی رات کو جنگل میں کیا لینے آئی ہے؟ شاید اسے خوشی کے مارے نیند نہیں آ رہی۔ فرید نے ہلکے سے جواب دیا۔ شہزادی کچھ نہ بولی۔ تھوڑی دیر بعد جادوگرنی ان کے سامنے سے گزری۔ دونوں نے اپنے سانس تک روک لیے تھے تاکہ جادوگرنی ان کی موجودگی سے باخبر نہ ہو جائے۔ جب جادوگرنی ان سے کچھ دور پہنچ گئی تو شہزادی سوریا نے کہا، یہ جانے کب تک جنگل میں چکراتی پھرے گی، ہم اس کے محل میں ہی چلتے ہیں۔ وہاں پر اطمینان سے تمام موتیوں کو توڑیں گے، کیونکہ ہمیں یہ تو پتہ نہیں کہ کس موتی میں اس کی جان ہے۔ پھر وہ اور فرید تیزی سے جادوگرنی کے محل کی طرف چل دیے۔ فرید شہزادی کو اس کمرے میں لایا جہاں پر شہزادہ موجود تھا۔ اپنے بھائی کو آدھا پتھر کا بنا دیکھ کر شہزادی سوریا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ اس سے لپٹ کر زاروں قطار رونے لگی۔ شہزادہ عثمان کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے جو اپنی بہن کو وہاں پر دیکھا تو اس سے بے حد حیرت ہوئی۔ شہزادی نے مختصر اسے بتا دیا تھا۔ اس عرصے میں فرید دروازے پر کھڑا ہو گیا تاکہ اگر حسن راں جادوگرنی وہاں پر آ بھی جائے تو وہ جلدی سے اس کی اطلاع شہزادی سوریا کو دے دے۔ شہزادی سوریا خاموش ہوئی کہ فرید جلدی سے اس کے پاس آیا اور بولا، شہزادی آپ نے باتوں میں بہت سا وقت ضائع کر دیا ہے۔ وہ جادوگرنی محل میں داخل ہو چکی ہے اور میرا خیال ہے کہ وہ اب یہاں پر ہی آئے گی۔ یہ سن کر شہزادی کچھ پریشان سی ہو گئی۔ اس نے جلدی جلدی موتیوں کو دیوار پر مارنا شروع کر دیا۔ موتی دیوار سے ٹکراتے ہی ننھی منی کرچیوں میں تبدیل ہو جاتے۔ پھر شہزادی کے ہاتھ میں صرف ایک ہی موتی رہ گیا تھا جو یقیناً وہی موتی تھا جس میں حسن راں جادوگرنی کی جان تھی۔ ابھی شہزادی سوریا نے ہاتھ بلند کیا ہی تھا کہ جادوگرنی کمرے کے دروازے پر آن پہنچی۔ وہ شہزادی سوریا کو وہاں دیکھ کر بہت حیران ہو گئی۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ شہزادی سوریا نے اس آخری موتی کو بھی دیوار پر دے مارا۔ دیوار سے ٹکراتے ہی موتی سینکڑوں ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ اس کے ٹوٹتے ہی حسن راں جادوگرنی کے منہ سے ایک نہایت ہی بھیانک چیخ نکلی اور وہ زمین پر گر کر اسی وقت مر گئی۔ اس کے مرتے ہی فضا میں چیخوں اور کراہوں کی آوازیں گونجنے لگیں۔ دور کہیں زور سے بادل کڑکڑایا اور پھر لمحہ بھر میں وہ محل بھگ سے اڑ گیا۔ شہزادہ عثمان اور فرید اپنی اصلی حالت میں آ گئے تھے۔ شہزادی انہیں مسکراتے ہوئے دیکھنے لگی۔ محل تو چونکہ غائب ہو چکا تھا، اس لیے اب وہ لوگ جنگل میں کھڑے تھے۔ ان کے قریب ہی جادوگرنی کی لاش پڑی تھی۔ شہزادہ عثمان بولا، سوریا بہن، میں تو تمہیں نہایت ڈرپوک سمجھتا تھا، مگر تم تو بہت باہمت نکلی۔ صبح تو میں تمہیں اپنے ساتھ شکار پر نہیں لایا تھا، مگر اب تم جی بھر کر شکار کھیل سکتی ہو۔ اور اس بات کا خیال رکھیے گا کہ اندھیرے میں شکار صرف بلی ہی کرتی ہے۔
فرید ہنس کر بولا۔ اس کی اس بات پر شہزادہ عثمان اور شہزادی سوریا بھی ہنس پڑے۔ شہزادی نے درخت سے اپنا گھوڑا کھولا اور وہ تینوں محل کی طرف چل دیے۔ محل پہنچے تو تمام لوگ شہزادہ عثمان کو دیکھ کر حیرت زدہ ہو گئے۔ شہزادہ عثمان نے بادشاہ اور ملکہ کو تمام کہانی سنا دی۔ شہزادی سوریا اور فرید کو بہت شاباش ملی۔ بادشاہ نے فرید کو بہت سا انعام و اکرام دے کر رخصت کیا۔ اس روز کے بعد سے شہزادہ عثمان کا دل شکار سے اچاٹ ہو گیا۔ وہ حکومت کے کاموں میں بادشاہ کا ہاتھ بٹانے لگا۔ کچھ عرصہ بعد ملکہ نے ایک خوبصورت شہزادی سے شہزادہ عثمان کی شادی کر دی اور بادشاہ اس سے تخت و تاج سونپ کر خود یاد الہی میں مصروف ہو گیا۔ وسلم ناظرین، اگر سٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز ہمیں سپورٹ کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔